آج ہمارا غلط بادشاہ نہیں آیا، آج رحمت للعالمین آیا ہے محمد وہ گمگستہ قوموں کا حاوی صلی اللہ علیہ وسلم، محمد وہ گمگستہ قوموں کا حاوی صلی اللہ علیہ وسلم، جو عالم میں علم و عمل کا منادی، جو پیغمبر عزم و خود اعتمادی، شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادی، نہ دنیا پرستی نہ رحمانیت ہے، معیشت بدامات یہ روحانیت ہے، شرف صرف اسلام کو ہے یہ حاصل کہ اس کا نبی ہر صفت میں ہے کامل، نہ دنیا کا تارک نہ دنیا سے غافل، قل امر یعنی رحیم اور عادل، وہ مشفق جو غیروں کو اپنا بنا لے، وہ حاجی جو بھوموں کو رستہ بتا دے، محبت کے یوں جس میں دریا بہائے، دل ان کا رنجیتا جو سر لینے